बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व खातमिन नबिय्यीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। मुहिब्बान हबीब किबरिया तालिबान उलूम नबुव्वत सीरत खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये 23वां सबक है, जिसका उन्वान है मादार बैन उतबा व बैन रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उतबा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माबैन होने वाली गुफ्तगू। मा इस्तिफ़हामिया भी हो सकता है और मौसूला भी। मा इस्तिफ़हामिया माने तो उतबा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माबैन क्या गुफ्तगू हुई, और मा मौसूला माने तो फिर अल्लज़ी के माना में होगा वो गुफ्तगू जो उतबा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माबैन हुई। वलम्मा रात कुरैशन अन्ना अस्हाब रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यज़ीदून व यकथुरून, जब कुरैश ने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ज़्यादा हो रहे हैं और बढ़ रहे हैं। ज़्यादा यज़ीदु ज़ियादतन, ज़्यादा होना, बढ़ना। ये लाजिम भी इस्तेमाल होता है और मुतअद्दी भी, यहाँ लाजिम इस्तेमाल हुआ है। रब्बि ज़िदनी इल्मा, इस आयत करीमा में ज़िदनी अम्र मुतअद्दी इस्तेमाल हुआ है, मुझे इल्म में ज़्यादती नसीब फरमा, इल्म में तरक्की और बढ़ोतरी नसीब फरमा। इस्तअज़न उतबा बिन रबीअत कुरैशन अन यअतिय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फयुकल्लिमहु व यअरिद अलैहि उमूरा। तो उतबा बिन रबीआ ने कुरैश से इजाज़त मांगी कि वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आपसे बात करे और आपके सामने कुछ उमूर पेश करे, कुछ तजावीज़ पेश करे। इस्तअज़न इस्तिज़ान बाब इस्तिफ़आल, इजाज़त तलब करना। अन यअतिया रसूलुल्लाह, अता यअती इतियान आना, अता रसूलुल्लाह, रसूलुल्लाह के पास आए। जैसे अतईतुल फस्ला में दरसगाह में आया, अतईतुल उस्ताज़ा में उस्ताद के पास आया। आरद यारिदु पेश करना, उमूर मुआमलात तजावीज़। लअल्लहु यक़बलु बअदहा फ़युअतूनहा व यकुफ़्फ़ु अन्हु, हो सकता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ तजावीज़ को कबूल कर लें और कुरैश आपको वो तजावीज़ सौंप दें, आपको वो चीज़ें दे दें और आप उनसे रुक जाएं। वादिनत लहू कुरैशुन वस्तखलफतहु, और कुरैश ने उतबा को इजाज़त दी और उसे अपना नाइब बनाया। अदीन यअज़नु इज़्नन, लाम सिला के साथ इजाज़त देना। इस्तखलफा, इस्तिखलाफ, खलीफा बनाना, नाइब बनाना। तो उतबा बिन रबीआ सारे कुरैश की नियाबत करते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बाज़ तजावीज़ लेकर आया। वजह उतबतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजलस इलैहि, उतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपके करीब बैठा। वक़ाल या इब्न अख़ी इन्नक मिन्ना हैज़ु क़द अलिमत, और कहा ए भतीजे, हमारे यहाँ आपका क्या मकाम व मर्तबा है आप जानते हैं। इन्नक मिन्ना हैज़ु ज़र्फ़ है, मिन्ना हमारे यहाँ, हम में, हैज़ु किस मकाम व मर्तबे पर आप हैं, क़द अलिमता आप जानते हैं। व इन्नक क़द अतैत कौमक बिअम्रिन अज़ीमिन, और आप अपनी कौम के पास एक बड़ा मामला लेकर आ गए हैं। अता बिशई लेकर आना, फ़र्रक़्त बिही जमाअतहुम, जिसकी वजह से आपने उनकी जमात में फूट डाल दी है, तफरीक डाल दी है। जमात उनकी जमात, फ़र्रक़ा बाब तफ़ईल से फूट डालना, तफरीक डाल देना। वसफ़्फ़हत बिही अहलामहुम,
اور اس کی وجہ سے آپ نے ان کے عقل مندوں کو بے وقوف بتلایا ہے۔ پہلے بھی یہ گزرا ہے، حلم کی جمع احلام عقل کو کہا جاتا ہے کہ صاحب عقل مند مراد ہوتا ہے۔ وعبت به آلہتہم ودینہم، اور اس کی بنا پر آپ نے ان کے معبودوں اور دین کو عیب لگایا ہے، برا بھلا کہا ہے۔ تشدید غلطی سے لگی ہے، عبتا ہے، عاب یعیب عیبا سے عبتا آلہتہم ودینہم۔ وکفرت به من مضى من آبائہم، اور اس کی بنا پر آپ نے ان کے گزرے ہوئے باپ دادوں کو کافر کہا ہے، ان کی تکفیر کی ہے۔ کفرا کافر بتلانا، کافر قرار دینا۔ من مضى موصول صلہ مل کر کفرا کا مفعول به ہے، اور من کا بیان ہے من آبائہم، ان کے باپ دادا جو گزر چکے ہیں ان کی تکفیر کی ہے۔ فاسمع منی اعرض علیک امورا تنظر فیہا لعلک تقبل منہا بعضها، تو میری بات سنو، میں آپ کے سامنے چند تجاویز پیش کر رہا ہوں، آپ ان میں غور کریں، ہو سکتا ہے آپ اس میں سے کچھ تجاویز کو قبول کر لیں۔ فاسمع امر ہے اور اعرض جواب بامر مجزوم ہے، مضارع واحد متکلم کا صیغہ۔ اعرض علیک میں پیش کر رہا ہوں، امورا تنظر فیہا نظر ینظر نظرا غور کرنا، سوچنا، نظر ڈالنا، تو اموراً کی صفت ہے۔ تقبل قبل یقبل قبول کرنا، بعدها اس کا مفعول ہے۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قل یا ابا الولید اسمع، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے ابو الولید کہو میں سن رہا ہوں۔ عتبہ کی کنیت ہے ابو الولید۔ اسمع قل کا جواب امر ہے، میں سن رہا ہوں۔ قال یا ابن اخی ان كنت انما تريد بما جئت به من هذا الامر مالا جمعنا لك من اموالنا حتى تكون اكثرنا مالا۔ عتبہ نے کہا اے بھتیجے، جو دین تو لے کر آیا ہے، جو معاملہ تو لایا ہے، جو چیز تو پیش کر رہا ہے، اس کے ذریعے اگر تو مال چاہتا ہے تو ہم تیرے لیے مال اکٹھا کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ تو ہم میں سب سے زیادہ مال والا ہو جائے۔ ان شرطیہ ان کنت انما ترید ما کافہ ہے، بما جئت به ما کا بیان ہے من هذا الامر، یہ معاملہ، یہ دین جو تو لے کر آیا ہے، جسے تو پیش کر رہا ہے، اور تریدو کا مفعول ہے مالن، اس کے ذریعے تو مال چاہتا ہے۔ اب جواب شرط ہے جمعنا لک من اموالنا، تو ہم تمہارے لیے ہمارے مالوں میں سے جمع کر دیتے ہیں۔ اکثر یہ تکون کی خبر ہے اور مالن تمیز ہے۔ وَإِن كُنْتَ تُرِيدُ بِهِ شَرَفًا سَوَّدْنَاكَ عَلَيْنَا، اور اگر آپ اس کے ذریعے بزرگی، شرافت اور عزت چاہتے ہیں تو ہم آپ کو اپنے اوپر سردار بنا دیتے ہیں۔ شرف مصدر ہے باب کرما کا، عزت، شرافت۔ سود تسوید باب تفعیل سے سردار بنانا، مجرد میں سادہ یسود سیادتن سؤددن سردار بننا، اور سودا تسوید سردار بنانا۔ اسی سے ہے تعلموا قبل ان تسودوا، سردار بنائے جانے سے پہلے، بڑے بنائے جانے سے پہلے علم حاصل کر لو۔ حتی لا نقطع امرا دونک، یہاں تک کہ آپ کے بغیر ہم کسی معاملے کا حتمی فیصلہ نہیں کریں گے۔ قطع امرن کسی معاملے کو حتمی شکل دینا، حتمی فیصلہ کرنا۔ دونک یہ استثناء ہے، آپ کو چھوڑ کر، آپ کے بغیر۔ لا نقطع اسی سے قرآن کریم میں ہے وما كنت قاطعة امرا، اور میں کسی معاملے کا حتمی فیصلہ نہیں کرتی، دو ٹوک فیصلہ نہیں کرتی۔ وَإِن كُنْتَ تُرِيدُ بِهِ مُلْكًا مَلَّكْنَا عَلَيْنَا، اور اگر تم اس کے ذریعے بادشاہت چاہتے ہو، حکومت چاہتے ہو، تو ہم آپ کو اپنا بادشاہ بنا دیتے ہیں۔
मुल्क ज़र्फ़ है, मलक यमलिकु मुल्कन मिल्कन मलकन मुसल्लसुल मीम, बादशाहत हुकूमत, और मल्लका बाब तफ़ईल से बादशाह बनाना, हुकूमत सौंपना। व इन कान हाज़ा अल्लज़ी यअतीका रईयन तराहु ला तस्ततीअ रद्दहु अन नफ्सिक तलबना लका अतिब्बाअ व बदलना फ़ीही अमवालना हत्ता नुब्रिअक मिन। और अगर ये जो आपके पास आता है कोई जिन है जिसे आप देखते हैं और अपने आप से उसे दूर नहीं कर सकते, तो हम आपके लिए डॉक्टरों को जमा करते हैं, तलब करते हैं और इस सिलसिले में अपने माल खर्च करते हैं, यहाँ तक कि आपको इससे बरी कर देते हैं, शिफायाब कर देते हैं। रईयन का नीचे तर्जमा किया है मा यतराअ लिल इंसानी मिनल जिन, जिन्नात वगैरह जो इंसानों को दिखता है, मुअक्कल, इसी तरह वो जिन जो इंसानों को गैब की बातें बतलाए। तो यअतीका रईयन व इन कान हाज़ा अल्लज़ी यअतीका रईयन, ये काना की खबर है। रईयन की जमा वगैरह इस्तेमाल नहीं होती, रा के फ़तहा और हमज़ा के कसरा के साथ या मुशद्दद, रईयन। ला तस्ततीअ रद्दहु, आप उसे रद्द नहीं कर सकते, आप दूर नहीं कर सकते। अतिब्बा तबीब की जगह है, जमा है डॉक्टर। बदला यबदुलु बदलन, खर्च करना। अबरा युबरिउ इबराअन, बीमारी से अच्छा कर देना, शिफायाब कर देना, बरी कर देना। मुजर्रद में बरी अयबराउ बुरअन, शिफायाब होना, बरी और अच्छा होना। तो ये तजावीज़ उतबा ने पेश की। फलम्मा फ़रग़ उतबा क़ाल लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक़द फ़रग़त या अबल वलीद। जब उतबा फ़ारिग हो चुका तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबुल वलीद तुम फ़ारिग हो चुके। फ़राग़ यफ़रुग़ु, फ़राग़ खाली होना, फ़ारिग होना, कोई काम पूरा कर लेना। क़ाल नअम, तो उतबा ने कहा हाँ। क़ाल फ़स्मा' मिन्नी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अब मेरी बात सुनो, अब मुझसे भी कुछ सुनो। तो उसकी सारी तजावीज़ के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो रिएक्शन दे रहे हैं, जो उसका जवाब दे रहे हैं, तो फरमाया कि मेरी भी सुनो, मेरा क्या कहना है उसको भी सुनो। क़ाल अफ़अल, तो उसने कहा हाँ फरमाइए, कहिए, बोलिए। इफ़अल आम है, करिए, बोलिए, फरमाइए। फ़क़रअ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयातिन मिन सूरति फ़ुस्सिलत इला सजदा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह फ़ुस्सिलत की चंद आयात मकाम सजदा तक पढ़ी। फ़ुस्सिलत हामीम सजदा 24वें पारे के आखिर में जो सूरत है, तो मकाम सजदा तक आपने तिलावत फरमाई। फ़लम्मा समिअ मिन्हु उतबतु अनसत लहा, जब उतबा ने आपकी तिलावत सुनी तो बिल्कुल खामोश हो गया। अनसत लहा, इंसात बहुत तवज्जो से, खामोशी से सुनना। इज़ा क़ुरिअल क़ुरआन फ़स्तमिऊ लहू व अंसितू, बागौर सुनो और खामोश रहो। तो इंसात, खामोश। व अलक़ा यदैहि खल्फ़ ज़हरिही मुअतमिदन अलैहि, और अपने हाथ अपने पीठ पीछे डाल दिए, उन पर टेक लगा ली। तो पीछे की जानिब हाथों को बढ़ाकर उन पर टेक लगाकर बगौर सुनने लगा। यदई अलका का मफ़ूल बिही है। इत्तिमाद आला, टेक लगाना, भरोसा करना, एतमाद करना। यस्मअ मिन्हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत सुनने लगा, सुनता रहा। फलम्मा इंतहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इला सजदति मिन्हा सजदा, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सूरत के मकाम सजदा तक पहुँचे तो सजदा किया। मिन्हा सूरत की तरफ ज़मीर राजे है, तो इंतहा इला शै, पहुँचना, मकाम सजदा तक पहुँचे तो आपने सजदा किया। थुम्मा क़ाल, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़द समिअत या अबल वलीद मा समिअत फ़अन्त व ज़ाका, अबुल वलीद तूने सुना जो सुना, जो कलाम मैंने पेश किया तूने उसे सुन लिया। तो अब
تو ہے اور وہ کلام ہے، اب تو جان اور وہ کلام جانے، یعنی غور کر لے اس کلام میں، تو نے جو تجاویز پیش کی ہے ان میں سے کوئی بھی بات نہیں ہے، یہ کلام ہے جو کسی بشر کا کلام نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے آیا ہوا کلام ہے، تو اب یہ کلام ہے اور تو ہے، سمجھ لے کہ تجھے اسے قبول کرنا ہے یا اسے رد کرنا ہے۔ تو بہترین تعبیر ہے فَأَنْتَ وَذَاكَ۔ کسی معاملے میں آپ دخل اندازی دینا نہ چاہیں تو آپ کہیں کہ فَأَنْتَ وَذَاكَ، آپ ہیں اور وہ ہیں، تم جانو اور وہ جانے۔ تو یہ کلام میں نے تیرے سامنے پیش کر دیا، اسی کی میں دعوت دے رہا ہوں۔ اب یہ کلام تیرے سامنے ہے، تو عقل مند ہے، عربی سمجھتا ہے، تو دیکھ لے کہ اس کلام میں کس چیز کو پیش کیا گیا ہے، آیا یہ کسی بشر کا کلام ہو سکتا ہے؟ فقام عتبہ علی اصحابہ، تو عتبہ اٹھ کے اپنے ساتھیوں کے پاس گیا، علی اصحابہ اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچا۔ فقال بعضهم لبعض نحلف باللہ لقد جاءکم ابو الولید بغیر الوجہ الذی ذهب به، دونوں میں سے بعض نے دوسرے بعض سے ایک دوسرے سے کہا ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں عتبہ بدلے ہوئے چہرے سے آیا ہے، اس چہرے سے نہیں آیا جس چہرے کے ساتھ گیا تھا، یعنی اس کے چہرے کے خد و خال بتلا رہے ہیں کہ وہ متاثر ہو کر آیا ہے، بدل کر آیا ہے۔ حلف یحلف حلفا، قسم کھانا، بغیر الوجہ الذی ذهب به، جس چہرے سے گیا تھا اس کے علاوہ سے آیا، بدلے ہوئے چہرے سے آیا ہے۔ فلما جلس الیہم، جب عتبہ ان کے پاس بیٹھا، قالوا ما وراءک یا ابا الولید، انہوں نے کہا اے ابو الولید کیا خبر ہے، ما وراءک، آپ کے پیچھے کیا ہے، کیا تجویز لائے ہو، کیا خبر ہے، کیا واقعہ پیش آیا؟ تو بہترین تعبیر ہے، کسی سے پوچھنا ہو احوال تو ما وراءک، کیا حالات ہیں، کیا واقعہ ہے، کیا کچھ خبر ہے؟ قال ورائی انی قد سمعت قولا واللہ ما سمعت مثلہ قط، تو اس نے کہا میرے پیچھے یہ ہے، واقعہ یہ ہے، خبر یہ ہے کہ میں نے ایسا کلام سنا، قسم بخدا میں نے ایسا کلام کبھی نہیں سنا، قط تاکید کے لیے آتا ہے، کبھی نہیں، ہرگز کبھی نہیں سنا۔ واللہ ما هو بالشعر ولا بالسحر ولا بالکہانت، قسم بخدا نہ تو وہ شعر ہے، نہ جادو ہے، نہ کہانت ہے۔ ما مشبہ ولیسا ہے، اس کی خبر پر با زائدہ برائے تاکید داخل ہے، جس طرح لیسا کی خبر پر با داخل ہوتا ہے تاکید کے لیے، اسی طرح مائے مشبہ ولیسا کی خبر پر بھی بائے زائدہ برائے تاکید داخل ہوتا ہے، تو نہ شعر ہے، نہ جادو ہے، نہ کہانت ہے۔ یا معاشر قریش اطیعونی، اے گروہ قریش، اے قریش کے لوگوں میری بات مانو، اطیعونی میرا کہا مانو، میری اطاعت کرو، وخلوا بین هذا الرجل وبین ما هو فیہ فاعتزلوا، اور اس شخص کو اور اس دین کو چھوڑ دو، ان سے الگ ہو جاؤ۔ خلو پہلے بھی آیا باب تفعیل سے، خالی کر دینا، چھوڑ دینا، ما ہوا فیہ جس میں ہے، جس معاملے میں، جس دین کو یہ لے کر آیا ہے اسے اور اس کو چھوڑ دو۔ فاعتزلوا، اس سے الگ تھلگ ہو جاؤ، اعتزال الگ ہونے کو کہا جاتا ہے، اور عزل الگ کرنے کو، مجرد میں متعدی ہے، باب افتعال میں لازم۔ قالوا سحرک واللہ یا ابا الولید بلسانہ، ان لوگوں نے کہا اے ابو الولید قسم بخدا اس کی زبان کا جادو تجھ پر چل گیا، اس نے اپنی زبان سے تجھ پر جادو کر دیا۔ سحرک بلسانہ، اپنی زبان سے تجھ پر جادو کر دیا۔ قال هذا رأیی فیہ فاصنعوا ما بدا لکم، عتبہ نے کہا اس کے بارے میں میری تو یہی رائے ہے، اب تمہیں جو سمجھ میں آئے وہ کرو۔ هذا رأیی فیہ،
اس کے بارے میں میری یہی رائے ہے، یہی تجویز ہے، مجھے یہی سمجھ میں آ رہا ہے۔ بہترین تعبیر ہے، کسی سلسلے میں کوئی رائے اور تجویز پیش کرنے کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں ھذا رأیی فیہ، اس معاملے میں میری یہی رائے ہے، یہی تجویز ہے۔ اب تمہیں کیا کرنا ہے؟ فاصنعوا ما بدا لکم، جو تمہیں سمجھ میں آ رہا ہے، جو تمہارے سامنے حقیقت واضح ہو رہی ہے، اس کے مطابق تم اپنا کام کرو۔ بدا یبدو بدوا، ظاہر ہونا۔ بہترین تعبیر ہے، اپنی رائے پیش کرنے کے بعد یوں کہا جاتا ہے ھذا ما بدا لی، مجھے تو یہی سمجھ میں آیا، میرے سامنے تو یہی صورتحال واضح ہے، میری سمجھ کے مطابق تو معاملہ یوں ہی ہے۔ تو اچھی تعبیر ہے، اصنعوا ما بدا لکم، جو سمجھ میں آئے، جو بہتر معلوم ہو وہ کرو۔ قد نصحت لکم وعرضت لکم رأیی، میں نے آپ کی خیر خواہی کر دی، اپنی تجویز آپ کے سامنے پیش کر دی۔ فاصنع ما بدا لک، اب تجھے جو سمجھ میں آ رہا ہے وہ کر۔ تو یہ عتبہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مابین ہونے والی گفتگو اور پیش آنے والا واقعہ تھا۔ اللہ ہمیں سیرت نبوی کو سمجھنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔